ईरान को एक रात में तबाह बर्बाद कर देंगे। वो रात कल की हो सकती है। ट्रंप की ईरान को एक बार फिर धमकी। कहा बुध की सुबह 5 बजे से 9 बजे तक ईरान को तबाह कर देंगे। डेडलाइन के बाद 4 घंटों में ईरान के तमाम बिजली घर पुल तबाह कर दिए जाएंगे। किसी के पास ऐसी मिलिट्री असला नहीं जो अमेरिका के पास है। प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि अमेरिका ईरान में अपने अहदाफ हासिल करने में कामयाब हुआ। गुज़िश्ता रोज अमेरिका ने तारीख का अहम ऑपरेशन अंजाम दिया। 200 अमेरिकी फौजी ईरान के अंदर गए और पायलट को वापस लाए। अमेरिकी पायलट के रेस्क्यू ऑपरेशन में 21 लड़ाका तैयारों ने हिस्सा लिया। दूसरे रेस्क्यू ऑपरेशन में 155 अमेरिकी तैयारों ने हिस्सा लिया। उनमें 4 बमबार तैयारे, 64 फाइटर तैयारे, 48 रिफ्यूलिंग टैंकर्स और 13 रेस्क्यू एयरक्राफ्ट शामिल थे। रेत में फंसे अपने 2 बड़े तैयारे तबाह किए क्योंकि उसमें अहम सामान था। रेस्क्यू ऑपरेशन में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। ईरान में 30 दिन के दौरान 10,000 से ज्यादा जंगी परवाजें की गई। ईरान की दी गई तजावीज़ अच्छी हैं लेकिन हम अहम नहीं है। मुआहदे के लिए अमेरिकी तजावीज़ अहम है। अगर मैंने फैसला किया तो ईरानी तेल पर कब्जा कर लूंगा। ईरान की तरफ से मुज़ाकरात करने वाले अफराद अच्छे हैं। ट्रंप की एक बार फिर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की तारीफ। दुश्मन की तमाम साजिशें नाकाम होंगी। कत्ल और जराइम ईरानी मुसल्लह अफवाज को कमजोर नहीं कर सकते। सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनई का ट्रंप को 2 टोक पैगाम। कहा ईरानी मुसल्लह अफवाज अपनी ऑपरेशनल सलाहियतों और दिफाई अज़्म पर कायम है। ईरानी फौज पहले से ज्यादा मजबूत और मुत्तहिद है। शख्सियात को कत्ल करके ये ईरानी मुसल्लह अफवाज को कमजोर नहीं कर सकते। दुश्मन के हमलों का भरपूर जवाब दिया जाएगा। ईरान के इंतजामी ढांचे को नुकसान पहुंचाना नामुमकिन है। ईरान की साबित कदम मुसल्लह अफवाज के अरकान लड़ते रहेंगे। ट्रंप की ईरान को पत्थर के दौर में भेजने की धमकी। मुजरिमाना पुलों, बिजली घरों और स्कूलों पर हमले, बैनुल-अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी। पाकिस्तान का आलमी सियासत में अहम किरदार। खलीज जंग रोकने के लिए मुआहिदा इस्लामाबाद पेश कर दिया। 45 दिन का सीज फायर होगा। बरतानवी खबरसां इदारे के मुताबिक फ्रेमवर्क 2 मराहिल पर मुश्तमिल। इब्तिदा रॉयटर्स के मुताबिक पहले मरहले में फौरी जंग बंदी जबकि बाद में जामे मुआहिदा शामिल। फौरी जंग बंदी के बाद 15 से 20 दिनों में हतमी समझौता तय पाएगा। आपदा हुर्मुज़ के लिए कवायद भी शामिल। हतमी मुज़ाकरात इस्लामाबाद में होंगे। मंसूबे में आपदा हुर्मुज़ को दोबारा खोलने की तजवीज़ भी शामिल। पाकिस्तान इस अमल में वाहिद राब्ता चैनल के तौर पर किरदार अदा कर रहा है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर रात भर अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस वेटकॉफ और ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची से मुसलसल राब्ते किए। मुआहदे में ईरान पर पाबंदियों में नरमी और मुंजमद असासों की बहाली शामिल हो सकती है। सिर्फ सीज फायर नाकाफी है। ईरान का जंग रोकने के मुआहदे के हवाले से पाकिस्तान को जवाब इरसाल, मुस्तकिल हर और पाबंदियां खत्म करने का मुतालबा कर दिया। ईरान का फौरी जंग बंदी की बजाय एक जामे और मुस्तकिल हल पर जोर। सराय के मुताबिक ईरान के 10 निकाती मौक़िफ़ में खित्ते में जारी दुश्मनियों के खात्मे, आपदा हुर्मुज़ में महफूज आमद-ओ-रफ्त, पाबंदियों के खात्मे और मुतासरा इलाकों की तामीर नौ जैसे मुतालबात शामिल हैं। पाकिस्तान का सीज फायर के फ्रेमवर्क की तरदीद या तस्दीक से इनकार। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर इंदराबी का कहना है कि हम मखसूस और इनफरादी मामलात पर तबसरा नहीं करते। हमारी तवज्जो इस बात पर है कि खित्ते में अमन का अमल जारी रहे। व्हाइट हाउस के एहलकार ने BBC को बताया कि सीज फायर का मंसूबा बहुत सी तजावीज़ में से एक है और ट्रंप ने उसकी मंजूरी नहीं दी। ऑपरेशन एपिक फ्यूरी जारी है। ईरान के खलीजी ममालिक में अमरीकी अहदाफ पर हमले जारी। मुत्तहिदा अरब अमारात में हमले में 25 अमरीकी फौजी हलाक या जख्मी होने का दावा। मुत्तहिदा अरब अमारात में फजेरा के इलाके में एक ईरानी ड्रोन हमले में टेलीकॉम की इमारत को निशाना बनाया गया। अबूधाबी के मुस्बत सनती इलाके में फिजाई दिफाई निज़ाम की कार्रवाई के बाद गिरने वाले मलबे से इमारत मुतासर हुई। घाना का एक शहरी जख्मी हो गया। सऊदी वजारत दिफा के मुताबिक 2 ड्रोन्स को फिजा में तबाह कर दिया गया। बगदाद में एयरपोर्ट पर ड्रोन हमला। अमरीकी सफारत खाने की लॉजिस्टिक्स पोर्ट बेस को निशाना बनाया गया। इराक में अमरीकी सफारती मराकज़ पर हमलों की मालूमात देने वालों के लिए $3 मिलियन इनाम का ऐलान। ईरान ने खलीज ताउन काउंसिल के रुकन ममालिक पर 6500 हथियार फायर किए। खलीजी मीडिया के मुताबिक हमलों में रिहायशी इलाकों, एयरपोर्ट, पावर स्टेशन और अहम तवानाई तनसीबात निशाना बनी। मुतासरा असासों का अमरीका से कोई ताल्लुक था, न ही ईरानी तनसीबात पर हमलों से। GCC अमरीकी ममालिक ने ईरान के हमलों को बिलाजवाज करार दे दिया। मज़दारान इनकलाब के इंटेलिजेंस चीफ माजिद खादमी अमरीकी और इसराइली हमले में शहीद।
امریکہ اور اسرائیل کی یونیورسٹی پر بھی حملے، تہران پر حملوں میں 10 بچوں سمیت 24 افراد شہید، تہران یونیورسٹی کی مسجد اور گیس اسٹیشن کو نقصان پہنچا، مشرقی علاقے میں بمباری سے 3 رہائشی عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئیں، 50 عمارتوں کو شدید نقصان پہنچا، امدادی کارکن ملبے تلے دبے افراد کی تلاش میں مصروف ہیں، وہ شہر سمیت مختلف ایرانی شہروں پر امریکی اور اسرائیلی حملے، سیکیورٹی خدشات میں اضافہ، عباس اراقچی کی شریف یونیورسٹی میں امریکی اور اسرائیلی بمباری کی مذمت۔ امیر قطر کا فرانسیسی صدر سے ٹیلی فونک رابطہ، ایران جنگ اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال، دونوں رہنماؤں کا مسئلے کے حل کے لیے عالمی کوششوں پر زور، امیر قطر نے کہا کہ خطے میں استحکام کو فروغ دینے کے لیے اقدامات تیز کرنا ضروری ہے۔ سندھ کے علاوہ ملک بھر میں مارکیٹیں 8 بجے بند کرنے کا فیصلہ، وزیراعظم کی زیر صدارت توانائی بچت اور کفایت کے اقدامات سے متعلق جائزہ اجلاس، پنجاب خیبر پختونخوا بلوچستان میں بازار، مارکیٹ، شاپنگ مالز رات 8 بجے بند ہوں گے، اعلامیے کے مطابق بیکریاں، ریسٹورنٹس، تندور اور کھانے پینے کے مراکز رات 10 بجے بند ہوں گے، شادی ہالز، باکیز، دیگر کمرشل مقامات رات 10 بجے تک بند کرنے کا حکم، مارکیٹوں کو جلد بند کرنے کا فیصلہ صوبائی حکومت کی مشاورت سے کیا گیا، صوبہ سندھ میں مارکیٹس اور دیگر اوقات کار کے حوالے سے مشاورت کا عمل جاری ہے، اجلاس میں کیے گئے فیصلوں کا اطلاق 7 اپریل سے ہوگا۔ جنگ کے اثرات سے پوری دنیا متاثر ہو رہی ہے، آبدہ ہرمز بند ہونے سے دنیا کی سپلائی چین متاثر ہوئی، وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کا قومی اسمبلی میں خطاب، کہا حکومتی پالیسیوں کی وجہ سے ملک میں تیل کی قلت پیدا نہیں ہوئی، بھارت، سری لنکا اور دیگر ممالک میں قلت کے باعث پمپوں پر لائنیں لگی رہیں، پوری دنیا میں تیل کی قیمتوں میں کئی گنا اضافہ ہوا، خام تیل کی قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح $170 فی بیرل تک پہنچ گئی، تیل کی بڑھتی قیمتیں مجبوراً عوام پر منتقل کرنا پڑی، وفاق نے 60 ارب روپے کا ہر ہفتے بوجھ برداشت کیا، 140 ارب سے عوام کو تحفظ دیا، قیمتوں میں غیر یقینی صورتحال کے باوجود ملکی معیشت کو تحفظ دیا گیا، سپلائی کی بندش کے بعد فوری مشاورت اور حل تلاش کر کے بحران کم کیا گیا، بحران سے نمٹنے کے لیے سیاسی اور عسکری قیادت نے ہم آہنگی کے ساتھ ذمہ داریاں تقسیم کی، تمام سٹیک ہولڈرز کو ایک پیج پر لا کر LNG اور توانائی بحران کا حل طے کیا، قطر کے ساتھ 10 سالہ LNG معاہدے کی سپلائی ہرمز بحران سے متاثر ہوئی۔ وزیر پیٹرولیم نے لمبی چوڑی تقریر کر لی مگر یہ نہیں بتایا کہ قیمت کیوں بڑھائی، چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کا قومی اسمبلی میں خطاب، یہ ڈیسک بجانے کا وقت نہیں، یہ بتانے کا وقت ہے کہ قیمتیں کیوں بڑھی، دنیا کے 96 ممالک میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، ہم نے نائجیریا سے زیادہ ٹیکس لگایا، عوام کے چولہے بجھ گئے، حکمرانوں کی عیاشیاں کم نہیں ہوئی، وزیراعظم نے ایسے فیصلے بھی کیے جن پر کابینہ کو اعتماد میں نہیں لیا۔ امریکہ کو ایران پر حملے کے بعد ناکامی ہوئی، ایران کی قیادت صدر ٹرمپ کو فیس سیونگ نہیں دینا چاہتی، مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ امریکہ کی سوچ تھی کہ ایران پر حملہ کریں گے تو وہاں رجیم چینج ہو جائے گی، پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی کی کوشش کر رہی ہے، امید ہے ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی ہو جائے گی، چین اور ترکیہ بھی امن کی کوششوں کے لیے پاکستان کے ساتھ ہیں، دعا اور کوشش ہے کہ جنگ بند اور امن قائم ہو جائے۔ سندھ میں کرایوں میں استحکام کے لیے ٹارگیٹڈ پبلک ٹرانسپورٹ سبسڈی پروگرام کا آغاز، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ موٹر سائیکل سواروں کو ماہانہ 2000 روپے دیے جا رہے ہیں، سبسڈی کے لیے موٹر سائیکل کی رجسٹریشن لازم، موٹر سائیکل جس کے نام پر ہوگا اسی کو ریلیف ملے گا، ہر شخص کو اپنا بینک اکاؤنٹ کھولنا چاہیے، موٹر سائیکل کی ٹرانسفر فیس نہیں لی جا رہی، محکمہ ایکسائز کے دفاتر صبح 8 سے رات 12 تک کھلیں گے، لاک ڈاؤن پر ہماری تاجروں سے ملاقات ہوئی، سب کا نقطہ نظر مختلف ہے، وفاق کو مشاورت کے بعد جواب دیں گے۔ PTI نے 9 اپریل کو لیاقت باغ راولپنڈی میں جلسے کا اعلان کر دیا، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی پارٹی رہنماؤں کے ہمراہ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس، PTI رہنما جنید اکبر نے کہا کہ 9 اپریل لیاقت باغ راولپنڈی میں جلسہ کریں گے، ہمیں روکا گیا تو جو جہاں ہوگا وہیں احتجاج ہوگا، سہیل آفریدی کا کہنا تھا کہ حکمرانوں کا ایک ہی مقصد ہے، بانی PTI کو آواز کو بند کرنا، خیبر پختونخوا میں ہونے والی بدامنی پورے ملک پر اثر انداز ہوگی۔ JUI کا پیٹرولیم قیمتوں میں اضافے کے خلاف جمعہ کو ملک بھر میں احتجاج کا اعلان، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے نے عام آدمی کا سکون چھین لیا، مولانا فضل الرحمان کی پریس کانفرنس، کہا ٹرمپ اس وقت پوری دنیا میں تنہا ہے، امریکی عوام نے ٹرمپ کے خلاف علم بغاوت بلند کر دیا، اسرائیل کی پشت پر اس وقت امریکہ کھڑا ہے، پہلی بار یورپ نے جنگ سے لا تعلقی کا اظہار کیا۔
بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ کیس سماعت کے لیے مقرر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے کاز لسٹ جاری کر دی۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس محمد آصف آج سماعت کریں گے۔